الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صدق الله العظيم ومولانا العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم المرء مع من أحبه وقال الله تعالى في مقام آخر إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما طلوع شمس و قمر سے پہلے میں تجھ پہ آقا درود بھیجوں طلوع شمس و قمر سے پہلے میں تجھ پہ آقا درود بھیجوں ہر ایک شام و سحر سے پہلے میں تجھ پہ آقا درود بھیجوں سفر کا آغاز جب کروں میں میرے لب پہ ہو نام تیرا سفر کا آغاز جب کروں میں میرے لب پہ ہو نام تیرا پلٹ کے آؤں تو گھر سے پہلے میں تجھ پہ آقا درود بھیجوں رب کی بھیجی کتاب ہے تو میرا سارا نصاب ہے تو رب کی بھیجی کتاب ہے تو میرا سارا نصاب ہے تو حصول علم و ہنر سے پہلے میں تجھ پہ آقا درود بھیجوں تمامی احباب کو شکر اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد میری قسمت جگانے کو خدا کا نام کافی ہے ہزاروں غم مٹانے کو خدا کا نام کافی ہے سلگتی آگ پر حبشی کہ ہونٹوں پر صدا آئی سلگتی آگ پر حبشی کہ ہونٹوں پر صدا آئی میری بگڑی بنانے کو خدا کا نام کافی ہے کرتاس کے چہرے پہ ایک لفظ لکھا میں نے پنجابی بھی سمجھ آئے گی آپ کو ذرا پھر پنجابی بھی پڑھ لیتے ہیں کنو حور پسند کنو نور پسند کنو موسیٰ ادا کوئی طور پسند کنو حور پسند کنو نور پسند کنو موسیٰ ادا کوئی طور پسند قسم خدا دی نا عاشقاں نا اعلان پاک دھوم پسند آقا تو رحیم پسند تو کریم پسند تے نشان دی اے تعظیم پسند دنیا دے نا اے نیک پاسے سب تیرے نام دی میم پسند کرتاس کے چہرے پہ ایک لفظ لکھا میں نے کرتاس کے چہرے پہ ایک لفظ لکھا میں نے اس لفظ کی خوشبو سے کرتاس وقتر ہے اس لفظ کی کرنوں سے عالم پہ نمبر ہے وہ لفظ مکمل ہے وہ لفظ مکمل ہے وہ لفظ مکمل ہے وہ لفظ محمد ہے وہ لفظ محمد ہے آنکھوں کا تارا ہے نام محمد دل کا اجالا ہے نام محمد دولت جو چاہو دونوں جہاں کی کر لو وظیفہ نام محمد کر لو وظیفہ نام محمد میں نے آپ کے سامنے ایک آیت کریمہ پڑھی جس میں اللہ جل شانہ فرماتے ہیں کہ اے میرے پیارے نبی اے سونے نبی اے میرے محبوب نبی ہم نے آپ کو بھیجا مبشر بشارت دینے والا و نذیر ڈرانے والا وَدَعَيَنِ اللَّهِ اور دعوت دینے والا بھی اتنی ہی اللہ کی اجازت کے ساتھ وَسِرَاجًا مُنِيرًا اور سورت کی طرح روشنی ہدایت والا بنا کر بھیجا یعنی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا میں آنے کا مقصد رب ذوالجلال نے قرآن میں فرمایا اور آج کا موضوع بھی مقصد آمد مصطفیٰ ہے چونکہ مہینہ چل رہا ہے ماہ ربیع الاول
آج تاریخ میں 12 ربیع الاول ہے جس میں ایک بات اختلافی ہے ایک بات اتفاقی ہے. اتفاقی بات یہ ہے کہ تمام علماء کے نزدیک علماء اکابرین کے نزدیک یہ بات اس بات پر اتفاق ہے کہ یہ دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا رحلت کا یہ اس دن پر اتفاق ہے. لیکن میں نے کہا ایک اختلافی بات بھی ہے. بعض حضرات فرماتے ہیں کہ یہ دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا دن ہے. اختلاف بیان کروں گا کہ یہ دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے بعد حضرات کہتے ہیں شیخ عبد القادر جیلانی جسے غوث پاک ولی سرکار بھی کہا جاتا ہے ان کے نزدیک 12 ربیع الاول یہ وسلم کی یوم ولادت نہیں بلکہ ان کے نزدیک 10 محرم الحرام یوم ولادت ہے شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک. اسی طرح آگے بات کرتا چلوں صرف یہ اختلاف نہیں بتاتا بلکہ ایک اور عالم دین گزرے ہیں مسلک بریلوی کے قائد بھی ہیں میں کہتا ہوں بانی بھی وہی ہے. میری مراد حضرت احمد رضا خان بریلوی رحمت اللہ تعالی علیہ ان کے بارے میں بھی آتا ہے. وہ اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت 8 ربیع الاول کو. ایک اور کتاب میں آتا ہے ابن کثیر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت 12 ربیع الاول کو. اسی طرح اقرار میں ایک اور ذکر آتی ہے تاریخ 3 ربیع الاول ایک آتی ہے 9 ربیع الاول ایک آتی ہے 13 ایک آتی ہے 17 ایک آتی ہے 21 ربیع الاول. اتنی اختلاف یہ تاریخوں میں اختلاف ہے لیکن مہینے میں سب کا اتفاق ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا مقصد کیا تھا؟ میں نے آپ کے سامنے قرآن کی آیت پڑھی کہ اللہ جل شانہ فرما رہے ہیں ہم نے آپ کو بھیجا مبشر بشارت دینے والا. کسے بشارت دینے والا؟ جو نیک اعمال کرے اللہ کی توحید پر یقین کرے اللہ کی وحدانیت پر یقین کرے جو اللہ جل شانہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتائی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھائی جو قرآن نے بتایا اور اللہ جل شانہ کے اس پیارے نبی نے صحابہ کرام کو بھی سکھایا امت کو بھی بتایا امت کے لیے سبق بھی چھوڑا امت کے لیے بھی یہ سبق چھوڑ دیا کہ توحید پر ایمان لانا ہے. مبشر بشارت دینے والے کسے بشارت دینے والے؟ مومن کو. مومن کون ہے؟ پہلی بات بتائی جو وحدانیت پر یقین کرے اللہ کی وحدانیت پر ایمان رکھتا ہو. اس کے بعد مومن کون ہے؟ جو ختم رسول رسالت پر بھی ایمان رکھتا ہو جو اسلم پر بھی ایمان رکھتا ہو. مومن کون ہے؟ جو اسلم پر ایمان رکھتا ہو اور اسلم کی بات کو متحد سے مانتا ہو. مبشر بشارت دینے والا بنا کر بھیجا اور کسے بشارت دینی ہے؟ مومنین کو. مومن کسے کہتے ہیں؟ جو قرآن پر بھی ایمان رکھتا ہو ملائکہ پر بھی ایمان رکھتا ہو روز قیامت پر بھی ایمان رکھتا ہو جزا و سزا کے معاملے پر بھی ایمان رکھتا ہو. اللہ جل شانہ نے یہ بشارت بنانے والا بنا کر بھیجا. اب میں ایک اور بات آگے آپ کے سامنے عرض کرنے لگا ہوں کہ مومن وہ ہے جو صحابہ پر ایمان رکھے مومن وہ ہے جو اولاد نبی پر ایمان رکھے مومن وہ ہے جو ازواج نبی پر ایمان رکھے مومن وہ ہے جو نبی پر ایمان رکھے توحید پر ایمان رکھے. اللہ جل شانہ کی وحدانیت رب ذوالجلال نے قرآن مجید میں کئی جگہ فرمایا بلکہ قرآن کا آغاز کرتے ہیں اتے الحمدللہ رب العالمین تمام تعریف ہے رب جلال کے لیے جو تمام جہانوں کو پالنے والا ہے الرحمن الرحیم جو رحمان رحیم ہے. پہلے جگہ پر ہی فرما دیا اللہ جل شانہ. اس طرح بہت سارے دلائل میں آگے چلتا ہوں. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ جل شانہ نے جب پیدا فرمایا تو یہ دنیا ایک تاریخ میں تھی یعنی کہ سمجھے جہنم کے کنارے پر تھی. ایسے حالات تھے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بعد 571 سال کے بعد نبی آئے. کتنے سال بعد؟ 571 سال بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم
حضرت آمنہ فرماتی ہے کہ ابھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہی نہیں ہوئے تھے بلکہ میرے پیٹ میں تھے، میں جب جاتی تو گلیوں سے خوشبو آتی، میں جب کنویں کے قریب جاتی پانی پینے لگتی، کنویں کا پانی بہت نیچے ہوتا، لیکن جب میری باری آتی میں قریب جاتی تو کنویں کا پانی خود بخود اوپر آ جاتا۔ یہ ہے کمالات محمد جو حضور کے آنے سے پہلے تھے، پانی خود بخود اوپر آ جاتا۔ حضرت آمنہ کہتے ہیں میں پانی پی لیتی، وہ آئے تو سب آفرین نش پا گئی دنیا، اندھیروں سے اجالے میں آ گئی دنیا۔ یہ دنیا اندھیرے میں تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 40 سالہ عرصے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نبوت کا اعلان کرتے ہیں تو کافر کچھ انکار بھی کرتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا، کہتے ہیں اگر آپ اللہ کے سچے نبی ہیں تو ہمیں کوئی نہ کوئی معجزات دکھائیے۔ ابو جہل آیا کہ ہمیں کوئی نہ کوئی معجزہ دکھائیے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو کیا دیکھنا چاہتا ہے؟ کہا یہ چاند اشاروں سے فرمائیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انگلی کا اشارہ کیا اوپر کی طرف، چاند کی طرف، چاند دو ٹکڑوں میں بٹ گیا۔ کافر حیران ہو گئے، یہ کیا ہو گیا؟ اس وقت کا کافر اس وقت دیکھ کر حیران ہو گیا، لیکن آج کا کافر یہ سن کر حیران ہو گیا، یقین نہیں آتا تھا۔ آج کل کے دور میں بھی چاند پر جایا گیا اس تحقیق کے لیے، اس بات کے لیے کافر جاتے ہیں، دیکھتے ہیں، اور آج مجھے جا کے پتا چلتا ہے کہ چاند کے درمیان میں دراڑ پڑی ہے، جیسے کوئی چیز ٹوٹی ہو اسے ملا دیا۔ آج کے کافر بھی دیکھ کر آئے ہیں مگر ایمان پر مل جاتے۔ بہت سارے لوگ، بہت سارے کافر ایسے ہیں جنہوں نے یہ دیکھا، قرآن سنا اور ایمان لائے۔ یہ بھی قرآن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات میں سے ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات پہ انتہا ہے، بے شمار ہے، گناتا چلو وقت بہت کم ہے۔ اسی طرح مجھے ایک مرتبہ ہاتھ میں تنگ کر لیے، بولا محمد بتاؤ اس میں کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں بتاؤں، یہ خود بتائیں کہ میں کون ہوں، میں بتاؤں یا تمہارے ہاتھ میں جو ہے یہ خود بتا پڑے کہ میں کون ہوں؟ تو اتنی دیر میں کنکر بولتے ہیں اللہ تعالیٰ کی اجازت کے ساتھ، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ، اور کلمہ پڑھتے ہیں یہ پتھر۔ ابو جہل تب بھی پریشان ہے، اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات سناتا چلوں، مبشرم و ندیرا، اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بشارت دینے والا بنا کر بھیجا، وہ ندیرا اور ڈرانے والا، اور کسے ڈرانے والا؟ اللہ جل شانہ فرماتے ہیں وہ ندیرا اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا، اسے جو اللہ کی وحدانیت پر ایمان نہیں رکھتا، اسے جو رسالت پر ایمان نہیں رکھتا، اسے جو روز قیامت پر ایمان نہیں رکھتا، اسے جو قرآن پر ایمان نہیں رکھتا، اسے جو صحابہ کو نہیں مانتا، اسے جو اولاد نبی کو نہیں مانتا، اسے جو ازواج نبی کو نہیں مانتا، جو مسلمان نہیں، اسے ڈرانے والا بنا کر بھیجا۔ اس کے لیے ڈرانے والا کس سے ڈرانا ہے؟ قیامت سے ڈرانا ہے۔ تو کافر کہتے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ڈراتے قیامت آ جائے گی، یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے، سچ ہو کر دکھائے گا۔ وہ کافر کہتے ہیں کب وعدہ سچا ہو، کب وعدہ پورا ہوگا، کب یہ وعدہ پورا ہوگا اگر یہ سچوں میں سے ہے؟ اسی طرح مجھے ایک دن جاتا ہے کعبے کا پلہ پکڑتا ہے، کعبے کا پلہ پکڑ کر دعا کرتا ہے، یا رب کافر ہے، مانتا بھی رب ذوالجلال سے، رائے میں اس پر بھی ایک بات کروں گا، رب ذوالجلال سے مانتا ہے، کہتا ہے یا رب اگر یہ تیرا نبی سچوں میں سے ہے تو ہم پر عذاب نازل کر۔ اس سے پہلے بھی کئی امتوں نے مانگا تو ان پر عذاب آئے، ابو جہل نے مانگا ہم پر پتھروں کی بارش برسا یا اللہ، یا کوئی اور عذاب نازل کر۔ ابو جہل دعا مانگ رہا ہے، عذاب نہیں آتا، عذاب نہیں آتا۔ ماں کان اللہ نے یہ عذاب مانتا پیم، اللہ تعالیٰ عذاب نہیں بیٹھا، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دھرتی پر موجود ہیں، اس
اللہ تعالیٰ نے عذاب کو نہیں بھیجا، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت کی وجہ سے کافر بھی مستفید ہوا، نہیں تو اللہ کا عذاب آ جانا تھا، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت ہے، رحمت دو جہان، رحمت العالمین تمام جہانوں کی، دو میں تمام جہانوں کی رحمت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے، جب پیدائش ہوئی تو کیا کر رہے تھے؟ مؤلفین لکھتے ہیں کیا اصل کی جب پیدائش ہوئی تو اصل سجدے پہ تھے، اللہ جل شانہ کو سجدہ کیا۔ اس کے بعد قاضی شفیع الرحمان صاحب ایک بیان فرما رہے تھے کہ مؤلفین نے فرمایا کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے تو ان کے ہونٹ ہل رہے تھے، تو کسی لکھنے والے نے کیا خون لکھا کہ اس وقت بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لبوں پر یا رب امتی جاری تھا، اے رب میری امت، وداعیا الی اللہ، اس کی طرف بھی تھوڑا سا اشارہ کرتا چلو، آئے تو بار کر وداعیا الی اللہ، اور اللہ تعالیٰ کی طرف دعوت دینے والے تھے باذن ہی، اللہ کی اجازت کے ساتھ، یعنی کہ یہ بھی مقصد بتایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا گیا مومنین کو بشارت دینے کے لیے جنت کی، اور کافروں کو ڈرانے کے لیے جہنم سے، اور لوگوں کو دعوت دینا اللہ تعالیٰ کی اجازت کے ساتھ، گویا کہ دین کی دعوت دینے یہ نبیوں والا کام ہے، اللہ جل شانہ علیہ وسلم، یہ بھی مقصد آمد ہے مصطفیٰ میں، اسلم کی آمد کا مقصد کیا تھا؟ اور سلم دعوت دیتے، میں نے کہا نبیوں والا کام ہے۔ اسی طرح ایک واقعہ ہے، حضرت حنظلہ علیہ السلام ایک نبی گزرے ایک زمانے میں، انہوں نے ایک اپنا وقت تھا، انہوں نے کیا امت کو جب دعوت دیتے قولوا لا الہ الا اللہ، پانچ دو تین منٹ ذرا پھر مختصر ختم کرتا ہوں، قولوا لا الہ، امت کلمہ پڑھ لو، حضرت حنظلہ کا واقعہ سنا رہا ہوں، امت نے کلمہ نہیں پڑھا، امت کو پھر کہا کلمہ پڑھ لو، امت تنگ آ گئی، انہوں نے کنویں میں پھینک دیا، حق کے نبی کو کنویں میں پھینک دیا۔ پھر کچھ دنوں بعد آئے تو نبی نبی ہوتا ہے نا، نبی کے دل میں درد ہوتا ہے امتی کا، تو نبی نے پھر کہا اے میری امت کلمہ پڑھ لو لا الہ الا اللہ، انہوں نے کہا بی بی آپ کو آرام نہیں، انہوں نے اوپر سے پتھر برسا دیا، پتھروں سے بند کر دیا، دل تڑپ جاتا ہے یہ واقعات سن کر کہ ایک ایسی بات ہے، دل کلیجہ پھٹنے کو آتا ہے، روح کو آتا ہے کہ وہ تو حق راستہ بتا رہے تھے۔ اسی طرح آج صلی اللہ علیہ وسلم طائف کی وادیوں میں دعوت دے رہے ہیں، اے لوگوں اللہ کی طرف آ جاؤ، یہی فلاح والا کام ہے، یہی نیکی والا رستہ ہے، یہی کامیابی والا رستہ ہے، یہی جنت والا رستہ ہے، یہی زنا رستہ ہے، اس طرف آ جاؤ۔ لوگوں نے کیا کیا طائف کی وادی میں؟ کیا ہوئے واقعات سنتے رہتے، پتھر برسائے، حضور لہو لوہان ہو گئے۔ کس کے لیے دعوت دے رہے تھے؟ میرے اور آپ کے لیے دے رہے تھے، وداعیا الی اللہ باذنہ، آپ سلم دعوت دے رہے تھے۔ پھر آپ سلم جب خطبہ حجت الوداع کا وقت آیا تو آپ سلم کی کامیابی کا یہ تھا، بعض کہتے ہیں کہ 1,24,000 صحابہ کرام تھے، بعض کہتے ہیں 1,44,000 تھے۔ پھر آپ سلم نے پوچھا اے میرے صحابہ کیا میں نے تم تک دین پہنچا دیا؟ تو صحابہ نے فرمایا دین پہنچایا نہیں بلکہ پہنچانے کا حق ادا کر دیا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابھی تم نے آگے پہنچانے، آخری بات سراج منیرا اور روشنی ہدایت والا، یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جس نے قرآن سنا جو ملا، کتنے صحابہ کرام ہیں علیہ سیدنا صدیق اکبر ایمان لاتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر، آپ سلم نبوت کا دعویٰ کہ سیدنا صدیق اکبر آئے اور بیعت کر لی، بیعت کر لی آپ سلم نے، کافر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے لطف اندوز ہوتے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اپنی امانتیں رکھواتے، حتیٰ کہ کہیں کافر ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کردار کو دیکھ کر مسلمان ہوئے اور اللہ جل شانہ نے انہیں لقد رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ کا سرٹیفکیٹ جاری کر دیا، اور اللہ تعالیٰ نے قرآن میں
فقد كل وعد الله الحسنى. وہ بڑے عظیم لوگ تھے اور سنب بھی کھلے ہدایت والے ہیں، یعنی کہ ہمیں جہاں سے ہدایت ملتی ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی راہ میں چل کر جاتی ہے. آخری بات آپ سے میں یہ کر رہے ہیں، یہ مقصد میلاد مصطفیٰ کا پروگرام تھا تو اس میں ہم نے یہ وعدہ کر لیا، صلی اللہ علیہ وسلم سے سب کو محبت ہے. حدیث مبارک سنائی، المرء مع من احب، آدمی قیامت کے دن اس کے ساتھ ہوگا جس سے وہ محبت کرتا ہے. حدیث مبارک محبت ہے نا سب کو. میں کہتا ہوں کہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت صرف ایک مہینہ ہوگی یا پورا سال، پوری زندگی؟ ایک مہینے کی تو نہیں ہے نا، پوری زندگی کی محبت ہے نا. حضور کے نام پر حضور کی محبت کی خاطر جان بھی دے دیں گے. حضور سے محبت کرنے والے سب ہیں. میں آپ سے آج ایک پہل دینا چاہتا ہوں کہ آپ یہ بات کریں کہ آج سلم یہ آج ربی الاول ہے، اگلی ربی الاول تک آپ کوشش کریں کہ ایک ایک سنت پر عمل کرنا شروع کریں ایک دن کے حساب سے، تو اگلے ربی الاول تک آپ 300 سے زائد سنتوں پر عمل کرنے والے ہیں. کوشش کریں گے اور آل سلم سے محبت کے یہ تقاضے پورا کریں گے انشاءاللہ. کچھ ایسے نوجوان ابھی کھڑے ہو جائیں جو یہ ارادہ کرتے ہیں کہ سب سے پہلے داڑھی اپنے چہرے پر سجائے گی. داڑھی اپنے چہرے پر حضور کی سنت ہے. حضور سے محبت کا صرف وعدہ نہیں بلکہ اس پر عمل بھی کرنا ہے. نوجوان تیار ہیں انشاءاللہ داڑھی رکھیں گے انشاءاللہ. انشاءاللہ دونوں ارادے بھی انشاءاللہ ضرور رکھیں. اللہ جل شانہ آپ کو اور مجھے، سب سے پہلے مجھے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، پھر اللہ جل شانہ آپ کو بھی اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اب جس کے جی میں آئے وہی پائے روشنی، ہم نے دیا جلا کے سر عام رکھ دیا. آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.